آیا ہوں، نواز شریف تیرا جرم کیا ہے؟ تو چاہتا ہے کہ تیرا پھولوں سے استقبال ہو، تیرا تو جوتوں سے استقبال کرے تو جوتوں کی توہین ہو جائے گی۔ نواز شریف تو غدار ہے ناموس رسالت کا، قائد کے روح اشارہ غدار ہے، غدار ہے نواز شریف، غدار ہے، غدار ہے، غدار ہے نواز شریف کو، پھانسی کو نواز شریف کو، نواز شریف کو، غازی شریف قاتل کو نواز شریف، اللہ کا باغی، اللہ کے رسول کا باغی، قرآن کا باغی، اسلام کا غدار، ناموس و رسالت کا غدار، توحید کا غدار، پاکستان کا غدار اور جوتوں کا حقدار۔ شریف کا ہولی کے جلسے میں اس نے بکواس کیا تھا کہ رحمان اور بھگوان ایک ہیں۔ ہولی کے جلسے میں کراچی میں اس نے کہا تھا کہ پاکستان مذہب کی بنیاد پہ نہیں بنا۔ میرا کلپ اس موقع پر آپ گواہ ہیں کہ ہم کسی کے چہرے کے تیور دیکھ کے نہیں بولتے، ہم مدینہ منورہ کی قوت سے بولتے ہیں۔ ہم نے اس وقت اس جزید کو للکارا تھا اور کہا تھا تجھے پتا چلے گا کہ دست قدرت کی پاور کیا ہے، تجھے پتا چلے گا کہ تیرے جرم کیا ہے۔ تو میں کہہ رہا ہوں مقتدر اداروں سے، ہماری بات کو نوٹ کرو، مچھلی کے لیے اتنا پانی ضروری نہیں جتنا اس ملک کے لیے نظام مصطفیٰ ضروری ہے۔ اگر مچھلی کو پانی سے بہر رکھ کر اس کے سامنے ہاتھ جوڑو کہ تڑپنا بند کر دے، وہ تڑپنا بند نہیں کرے گی، مر جائے گی، تڑپتی رہے گی۔ اس کی تڑپ تب بند ہوگی جب اس کو پانی دیا جائے گا۔ تو پاکستان کے مسائل کا حل، پاکستان کے درد کا علاج، پاکستان کے دکھوں کا علاج یہ نہیں ہے کہ اسے کوئی امریکہ کی پڑیا دی جائے، اسے کوئی برطانیہ کا سیرپ پلایا جائے، یا اس کو انڈیا کی محبت کا کوئی پیالہ پلایا جائے۔ پاکستان کا علاج اس میں ہے کہ اس کو مدینہ منورہ کا جام پلایا جائے۔ اسلام زندہ باد، اسلام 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 زندہ باد، اسلام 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 زندہ باد، جیوے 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 پاکستان، جیوے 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 پاکستان، جیوے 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 پاکستان، پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ۔ گونجے گا یہ دیش میرا، گونجے گا یہ دیش میرا، نعرہ تکبیر سے، تکبیر۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ۔ نام خدا کا لیتے ہیں یا نبی کو۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ۔